قد بڑھانے کا آزمودہ روحانی عمل۔ آدھا گلاس پانی لیں، اس پر اول و آخر ایک بار درود ابراہیمی پڑھ کر دم کریں۔ اللہم صلی علی محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اس کے بعد سورہ یوسف کی پہلی آیت تین مرتبہ پڑھ کر پانی پر دم کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام را، تلک آیات الکتاب المبین۔ اس کے بعد ایک مرتبہ یہ کلمات پڑھ کر پانی پر دم کریں۔ الرحیم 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 یا اللہ یا مرید، الرحیم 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 یا اللہ یا مرید، الرحیم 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 یا اللہ یا مرید۔ پھر گلاس پر دم کر کے تصوراتی طور پر اپنے قد کو بڑھتا ہوا خیال کریں۔ پانی بیٹھ کر تین سانسوں میں پئیں۔ یہ عمل صبح اور شام کرنا ہے۔ مستقل مزاجی اور یقین کے ساتھ کریں۔ صغیرہ اور کبیرہ گناہوں سے بچنے کی کوشش کریں۔ پابندی سے 6 ماہ اس عمل کو کریں۔ جزاک اللہ خیر۔